إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رمضان المبارک اہل ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا انعام و احسان ہے، کتنی بڑی خوشبختی اور سعادت ہے، اور کتنا بڑا موقع غنیمت ہے، اس کا اندازہ تو آپ کو ہوگا ہی، کیونکہ ہم سب بچپن سے اس کی فضیلت اور اجر و ثواب کے بارے میں سنتے چلے آ رہے ہیں. تاہم ازراہ تذکیر و یاد دہانی چند باتیں ایک بار پھر سن لیتے ہیں. رمضان المبارک کی بہت سی برکتوں، سعادتوں، فضیلتوں اور عظمتوں میں سے صرف ایک لیلۃ القدر کے فضل و شرف اور قدر و منزلت کو ہی یاد کر لیں تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ رمضان مبارک کس قدر عظیم المرتبت اور فضل و شان والا مہینہ ہے. لیلۃ القدر مختلف پہلوؤں سے خصوصی فضیلتوں کی حامل رات ہے. لیلۃ القدر رمضان المبارک کی راتوں میں سے ایک نہایت ہی بابرکت، باسعادت اور بافضیلت رات ہے. اس کی ایک فضیلت اور خصوصیت یہ ہے کہ اس کے بارے میں قرآن پاک میں باقاعدہ ایک سورت نازل کی گئی ہے، اور اس کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اس کو ایک ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر قرار دیا گیا ہے، جو کہ 83 سال اور 4 مہینے بنتی ہے. اور ایک فضیلت یہ ہے کہ اس میں جبریل علیہ السلام سمیت یا ان کی سربراہی میں بکثرت فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، اور اس کی ایک فضیلت یہ ہے کہ یہ سلامتی والی رات ہے، اور ایک فضیلت یہ ہے کہ اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہنے والا شخص ہر خیر سے محروم رہتا ہے. تو رمضان المبارک کی دوسری بہت سی فضیلتوں سے قطع نظر صرف لیلۃ القدر کی فضیلت کو سامنے رکھ کر ہی رمضان المبارک کی قدر و منزلت اور عظمت و شان اور خیر و برکت کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے. لیلۃ القدر کی فضیلتوں کی اگر ذرا تفصیل جانیں تو زبان سے بے ساختہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کا ورد جاری ہو جاتا ہے، دل اس کی رحمت اور فضل و کرم کو دیکھ کر جذبہ شکر سے سرشار ہو جاتا ہے،
اور جبین اس کے حضور احسان مندی اور ممنونیت کے اظہار کے لیے سجدہ ریز ہونے کو بے تاب و بے قرار ہو جاتی ہے۔ قدر کی رات کی شان و عظمت کو ذرا دل کی گہرائیوں سے جاننے کی کوشش کریں کہ اس ایک رات میں کی گئی عبادت 83 سال اور 4 مہینوں کی عبادت کے برابر نہیں بلکہ اس سے بہتر قرار دی گئی ہے، اور اس سے کتنی زیادہ بہتر ہے اللہ ہی کو معلوم ہے۔ مگر صرف 83 سال کے عدد پر ہی غور کریں کہ وہ انسان کی اوسط عمر سے زیادہ ہے، اور اس امت کی اوسط عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہیں جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، اور وہ 60 اور 70 کا عدد اور بھی کم ہو جاتا ہے جب اس میں سے دنیاوی اشغال و مصروفیات، بیماری کے ایام، انسان کی نیند اور آرام اور بلوغت سے پہلے کے سال جو کہ تقریباً 15 سال بنتے ہیں، اگر انہیں منحہ کر لیا جائے اور تفریق کر لی جائے تو انسان کی اوسط عمر اور بھی کم رہ جاتی ہے۔ مثلاً آدمی کی اوسط عمر اگر 70 سال لگائی جائے اور اس میں سے 15 سال بچپن کے لگا لیا جائیں، یا 10 سال ہی نکال لیں تو باقی 60 سال رہ جاتے ہیں، اور پھر 60 سالوں کو 3 حصوں میں تقسیم کر لیا جائے کہ ایک حصہ نیند کا، جس طرح کے 24 گھنٹوں کو تقسیم کیا جاتا ہے، اور ایک حصہ محنت و مزدوری کا، اور ایک حصہ دیگر تمام کاموں کا جس میں آرام بھی ہے، کھیل کود بھی ہے، بیماری بھی ہے، شادی بیاہ کی تقریبات بھی ہیں، سیاسی سرگرمیاں بھی ہیں، سیر و تفریح بھی ہے، شاپنگ کے لیے بازاروں میں گھومنا بھی ہے، دوست و احباب سے گپ شپ لگانا بھی ہے، مہمان نوازی بھی ہے، اور عبادت بھی ہے۔ اب ان 20 سالوں میں کہ جن میں بڑے بڑے ٹائم کنزیومنگ کام بھی ہیں، آدمی عبادت کو کتنا وقت دے پاتا ہوگا؟ اگر کوئی آدمی بہت زیادہ عبادت گزار بھی ہو تو اپنی 70 سالہ زندگی میں زیادہ سے زیادہ 7-8 سال عبادت میں گزارتا ہے۔ آپ اس کو 10 سال کر لیں، مگر سوچیں کہ ایک طرف بہت محنت و مشقت کے بعد آدمی زیادہ سے زیادہ 10 سال عبادت کر پاتا ہے، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل و کرم سے محض ایک رات میں عبادت کرنے سے 83 سال کی عبادت سے بھی زیادہ اجر و ثواب مل جاتا ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا کوئی سمجھدار آدمی اللہ تعالیٰ کی اس رحمت اور فضل و کرم سے لبریز پیشکش کو ٹھکرا سکتا ہے، اسے نظر انداز کر سکتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ رمضان المبارک کو، اس کی باسعادت راتوں کو، بالخصوص لیلۃ القدر کو نظر انداز کیوں کیا جاتا ہے؟ دل میں اس کے لیے شوق اور جذبہ کیوں پیدا نہیں ہوتا؟ دل اس طرف مائل کیوں نہیں ہوتا؟ اور نفس میں ہمت پیدا کیوں نہیں ہوتی؟ بیزاری، بے رغبتی، کاہلی اور سستی انسان کے مزاج پر غالب کیوں ہوتی ہے؟ اس کی سعادت حاصل کرنے کی توفیق کیوں نہیں ہوتی؟ ہمیں اس کے اسباب کو تلاش کرنا ہوگا اور اس بدنصیبی اور محرومی سے نکلنا ہوگا کہ اخروی زندگی کے حوالے سے یہ بہت بڑے خطرات کی نشاندہی کرتی ہے۔ مگر افسوس کہ ہم میں سے اکثر لوگوں کو شاید اس بات کا احساس ہی نہیں ہے
कि हम महरूमी और बदनसीबी का शिकार हैं। वाय नाकामी बताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास ज़ियां जाता रहा। हकीकत यह है कि सबसे बड़ी बदनसीबी एहसास ज़ियां का ख़त्म हो जाना है। कोई बड़े से बड़ा मर्ज़ इतना ख़तरनाक नहीं होता जितना ख़तरनाक एहसास का ख़त्म हो जाना होता है। बज़ाहिर ये बात बड़ी मामूली मालूम होती है कि किसी बीमार को बीमारी का एहसास ना हो, मगर हकीकत में यह कैफियत खुद उस बीमारी से कहीं ज़्यादा बड़ी और ख़तरनाक होती है। अगर कोई आदमी किसी ख़तरनाक कैंसर में मुबतला हो और वो आदमी खुद उस कैंसर को महसूस न कर रहा हो तो यकीनन वो ख़ुद तो चेकअप करवाने के लिए आमादा न होगा, उसकी ज़हमत गवारा न करेगा। और अगर किसी माहिर मालिज की उस पर नज़र पड़ जाए और वो ज़ाहरी अलामत देखकर जिस्म में ख़तरनाक कैंसर की निशानदेही कर दे और वो आदमी उस पर भी यकीन करने को तैयार ना हो तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ऐसे शख्स का अंजाम क्या हो सकता है। इसलिए सबसे पहले इस बात की संगीनी को समझने की ज़रूरत है कि हमें इस बदनसीबी का एहसास नहीं हो रहा। अल्लाह ताला की तरफ से इतना बड़ा इनाम हो, इतनी बड़ी पेशकश हो कि मन क़ाम लैलतुल क़द्र ईमानन व इहतिसाबन वग़फ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़न्बिह। जिस शख्स ने ईमान और यकीन के साथ कि ये बात हक और सच है और ख़ालिस अजर और सवाब की नीयत से कि जिसमें रियाकारी की आमेज़िश न हो लैलतुल क़द्र का क़याम किया, यानी रात इबादत में गुजारी, नफल पढ़ते हुए, कुरान पाक की तिलावत करते हुए, अज़कार करते हुए और दुआएं मांगते हुए, तो उसके गुज़श्ता तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इतना बड़ा अजर व इनाम सुनकर भी जज्बाई ईमान में कोई तहरीक और जुम्बिश पैदा ना हो, जोश व जज्बा और गर्म जोशी ना आए, उसकी तरफ तबीयत माइल ना हो, तो ये किस चीज़ की अलामत है? ये इस चीज़ की अलामत है कि इंसान तौफीक से महरूम है। न सिर्फ ये कि तौफीक से महरूम है बल्कि महरूम कर दिया गया है। यह हकीकत है कि कोई भी काम चाहे दुनिया का हो या दीन का, अल्लाह की तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं होता। दुनिया के कामों में अल्लाह की तौफीक का मतलब उसकी मशीयत और उसका इरादा होता है, और दीन के कामों में अल्लाह की तौफीक का मतलब अल्लाह की रज़ा होता है। हम इस वक्त यहाँ दीन के हवाले से तौफीक की बात कर रहे हैं कि नेकी के कामों में किसको तौफीक हासिल होती है और कौन उससे महरूम कर दिया जाता है। तो इस सिलसिले में बुनियादी बात यह है कि जिसको तौफीक की चाहत हो और वो उसके लिए मकदूर भर कोशिश भी करे तो उस इंसान को तौफीक दी जाती है। जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं कुल इन्नल्लाह युदल्लु मन यशा व यहदी इलैहि मन युनीब, कह दीजिए अल्लाह जिसको चाहता है गुमराह करता है और वो अपनी तरफ आने का रास्ता उसको दिखाता है जो उसकी तरफ रुजू करता है। जो शख्स खुद अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करता, अल्लाह ज़बरदस्ती उसे हिदायत नहीं देते, उसे तौफीक नहीं देते। अल्लाह की तौफीक के लिए, उसकी तौफीक का अहल होने के लिए सच्ची तलब और मुखलिसाना कोशिश ज़रूर है। अगर कोई शख्स अल्लाह की तौफीक का तलबगार ही नहीं है तो अल्लाह को क्या पड़ी है कि उसे ज़बरदस्ती तौफीक दे। अल्लाह ताला चाहता तो सबको
ہدایت اور توفیق دیتا ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها ولكن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین. اگر ہم چاہتے تو پہلے ہی ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے, مگر میری وہ بات سچ ہوئی جو میں نے کہی تھی کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھر دوں گا. تو ہدایت اور توفیق چاہنے سے ملتی ہے, جستجو سے ملتی ہے, مانگنے سے ملتی ہے. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم, کہہ دیجئے کہ اللہ کو تمہاری کیا حاجت پڑی ہے اگر تمہارا اس کو پکارنا نہ ہوتا اس سے دعائیں مانگنا نہ ہوتا. اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں زبردستی توفیق دے, ہدایت دے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گریبانوں میں جھانک کر دیکھیں کہ ہمارے دلوں میں ہدایت اور توفیق کی کتنی چاہت اور طلب ہے. ہدایت کی ہمارے نزدیک کیا قدر و قیمت ہے, توفیق کی ہمارے ہاں کیا حیثیت ہے. کبھی ہم نے دل سے اس کو چاہا ہے, کبھی ہم نے توفیق کو زبان سے مانگا ہے, اور اگر جواب نفی میں آئے تو جان لیجئے کہ ہماری توفیق سے محرومی کا یہ ایک بنیادی سبب ہے. اور توفیق کے لیے صرف ہدایت مانگنا ہی ضروری نہیں بلکہ اس پر ثابت قدمی کی فکر بھی ہونا چاہیے, اور دعا مانگنا بھی ضروری ہے. چنانچہ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہم ہر نماز میں اور ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ سے راہ ہدایت کی اور اس پر ثابت قدمی کی دعا مانگتے رہا کریں. اہدنا الصراط المستقیم, کہ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں سیدھے راستے کی رہنمائی فرما, ایسا راستہ کہ جس میں ٹیڑھ نہ ہو, اور اس پر ثابت اور قائم رکھ. تو راہ ہدایت کی اور توفیق کی دل کی گہرائیوں سے مسلسل دعا مانگتے رہنا ضروری ہے, اور یہ دعا اگرچہ ہم اللہ کی توفیق سے اس کے فضل و کرم سے مسلسل ہی مانگتے ہیں, مگر لگتا ہے کہ ہمارے دل اور ہماری زبانوں میں ہم آہنگی نہیں ہے. ہماری زبانیں کچھ اور کہہ رہی ہوتی ہیں اور ہمارے دل کچھ اور چاہ رہے ہوتے ہیں. جب دل زبان کی تصدیق نہیں کرتا تو زبان سے نکلے ہوئے الفاظ بے معنی ہو جاتے ہیں, اور دل اور زبان کا تضاد اور عدم موافقت منافقت اور ٹیڑھ پن ہے, اور اسی ٹیڑھ پن کے نتیجے میں دل ٹیڑھے کر دیے جاتے ہیں اور انسان کو توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے. آذن اللہ عنہ, جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ولما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم واللہ لا يهدي القوم الفاسقين. جب انہوں نے ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے ان کے دل ٹیڑھے کر دیے. اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا, لہذا اس بات کی فکر ہونا چاہیے کہ کہیں اللہ تعالی ہمارے دلوں کو ہماری کسی کوتاہی کی وجہ سے ٹیڑھا نہ کر دے. لہذا ہمیں دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے ہمارے رب, ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دل ٹیڑھے نہ کر, اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما. یقیناً تو بہت بڑی عطا فرمانے والا ہے, اور دلوں کو دین پر, ہدایت پر, نیکی کی توفیق پر ثابت قدم کر دینے اور جمع دینے کے لیے دعا مانگتے رہنا چاہیے. جیسا کہ حدیث میں ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ان یقول یا مخلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
بکثرت یہ دعا فرمایا کرتے تھے کہ اے دلوں کو الٹ پلٹ کر دینے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت اور قائم رکھ، اسے جما دے اپنے دین پر۔ فقلت یا رسول اللہ آمنا بک و یماجیت بک فہل تخاف علینا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے اس کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ پر اور آپ جو دین لے کر آئے ہیں اس پر ایمان لائے ہیں، کہ آپ کو ہم پر کوئی اندیشہ ہے؟ قلنا، فرمایا ہاں۔ ان القلوب بین اصبعین من اصحاب الرحمن یقلبها کیف یشاء، اس لیے کہ لوگوں کے دل اللہ کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان ہیں، اللہ جدھر چاہتا ہے، جب چاہے چاہتا ہے پھر دیتا ہے، اس لیے دل میں یہ ڈر اور خوف ہمیشہ موجود رہنا چاہیے کہ کہیں ہماری کسی کوتاہی کی بنا پر ہمارے دل ٹیڑھے نہ کر دیے جائیں۔ اپنے دلوں کی کیفیت اور اپنے ایمان کے لیول کو گاہے بگاہے چیک کرتے رہنا چاہیے، قرآن و حدیث پر پیش کر کے اور تجدید ایمان کرتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے، بلکہ ایمان بوسیدہ بھی ہوتا ہے، گھس جاتا ہے، کہ عبادت جب آہستہ آہستہ عادت بن جاتی ہے تو اس کی چمک دمک، اس کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کپڑے کے ساتھ مشابہت، لباس کے ساتھ مشابہت دیتے ہوئے فرمایا، ان الایمان لا یخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب، ایمان تم میں سے کسی کے دل میں یوں بوسیدہ ہوتا ہے، گھس جاتا ہے، جس طرح کپڑا بوسیدہ ہوتا ہے۔ اس لیے ایمان کی تجدید کرتے رہنے چاہیے، اور اس تجدید کو جس طرح کے صحابہ کرام آپس میں ایک دوسرے کو دعوت دیتے تھے کہ تعالی نؤمن ساعة، آؤ کچھ دیر کے لیے ایمان لائیں، یعنی تجدید ایمان کو وہ ایمان لانے سے مترادف کرتے تھے، قرار دیتے تھے۔ تو تجدید ایمان ضروری ہے، اور رمضان المبارک کے جہاں دیگر بہت سے فوائد ہیں، اس کے اندر حکمتیں ہیں، اور اس کو، اس کا مقصد اور غرض و غایت بنیادی تقویٰ انسان پیدا کرنا ہے، وہاں یہ مبارک مہینہ ایک سالانہ تجدید ایمان کا ایک پروگرام ہے، اس لیے اس میں بھرپور اور مقدور بھر شرکت کرنی چاہیے، اس سے مستفید ہونے کے لیے اپنے خصوصی اور قیمتی وقت سے بہت زیادہ وقت نکال کر اس سے مستفید ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے دلوں میں جھانکیں اور دیکھیں کہ رمضان المبارک کے استقبال کے لیے ہمارے دل کتنے پرجوش ہیں، اور اس سے مستفید ہونے کے لیے ہم کس حد تک پرعزم ہیں۔ جب ہم اپنے دلوں میں جھانک کر اس چیز کا جائزہ لیں گے تو ہمیں اپنے ایمان کا لیول معلوم ہو جائے گا، ہم جان لیں گے کہ ایمان بہت ہائی ہے یا وہ ایک محض چنگارا ہے، ایک راکھ میں ایک چنگارا ہے، اس کو شعلہ جوالہ بنانے کی ضرورت ہے۔ لیلۃ القدر کی برکتوں اور سعادت سے مستفید ہونے کے لیے لوگ کس حد تک تیار ہیں، ہم لوگ کس حد تک تیار ہیں، لیلۃ القدر کو اس کے لیے معیار بنائیں کہ اگر لیلۃ القدر سے مستفید ہونے کے لیے ہم تیار ہیں اور دل کی گہرائیوں سے یہ تیار ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایمان تازہ ہے، اس میں کوئی گرم جوشی ہے، ورنہ جیسا کہ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں، والذی نفسی بیدہ ان لیلۃ القدر لتثقل علی الکافر والمنافق حتی کأنها علی ظہره جبل، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لیلۃ القدر کافر اور منافق پر ایسی بھاری ہوتی ہے جیسے اس کی کمر پر پہاڑ ہو،
یعنی لیلۃ القدر سے مستفید ہونے کو جی نہیں چاہتا، بڑی بوریت انسان کو محسوس ہوتی ہے، دل اس طرف مائل نہیں ہوتا۔ دین جب آہستہ آہستہ عادت سی بن جاتا ہے تو اس کی چمک دمک ختم ہو جاتی ہے، اس لیے دین کی تجدید کرتے رہنا چاہیے۔ دین کی باتیں ہمیں معلوم ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دیندار ہیں، ہمیں اسلام کا بہت پتہ ہے، مگر صرف معلومات کافی نہیں ہے۔ اگر دل کے اندر چاہت نہیں تو خالی معلومات کافی نہیں ہیں۔ معلومات یہودیوں کی بھی بہت تھی، جیسا کہ قرآن پاک میں ان کے بارے میں آتا ہے کہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، کہ وہ یہودی لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے ہیں کہ آپ سچے اور آخری رسول ہیں جس طرح وہ اپنی اولادوں کو پہچانتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، جب وہ مسلمان ہوئے، پہلے یہودی تھے، کہ اکنت تعرف ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما تعرف ابناءک، کہ کیا تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے تھے جس طرح اپنی اولاد کو پہچانتے تھے؟ قال نعم وقت سب، ہاں ہاں ایسے ہی پہچانتے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ پہچانتے تھے۔ یعنی اتنا ہمارا پکا ایمان اور یقین تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، مگر وہ باتیں صرف معلومات کی حد تک ان کے پاس تھیں، وہ ایمان میں تبدیل نہ ہو سکیں۔ تو ہمارے پاس اسلام کی جو باتیں ہیں، جب کسی سے گفتگو ہو تو آدمی یوں بحث کرتا ہے جیسے بہت بڑا عالم ہو، مگر وہ عمل میں کنورٹ نہیں ہوتی۔ تو رمضان مبارک تجدید ایمان کا مہینہ ہے، اس میں ہم سب کو ضرورت ہے کہ زیادہ سے زیادہ وقت نکال کر اس سے مستفید ہونے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔